رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم النبيين وعلى ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. توحید کی امانت تینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا. باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہے ہم، سو بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا. ہم نے ہر دور میں تقدیر سے رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے، توڑ کر سلسلائے سیاست کا فتوح ہم نے ایک فقط نام محمد سے محبت کی ہے. زباں پہ مومنوں کے جب بھی ذکر تاجدار آئے، پھر اس کے بعد لازم ہے کہ ذکر چار یار آئے، ابو بکر و عمر عثمان و علی باغبان جب ہوں تو باغ مصطفیٰ میں پھر کیوں نہ بہار آئے. اسلام کی عظمت کے مینارے ہیں صحابہ، گر جان محمد تو ستارے ہیں صحابہ. ہم یہ شان سے کہتے ہیں ہمارے ہیں صحابہ، واللہ ہمیں جان سے پیارے ہیں صحابہ. مقام نبی تو مقام نبی ہے، صحابہ کی خاطر بھی ہم جان دیں گے. ہتھیلی پہ سر کو لیے پھر رہے ہیں، امانت ہے ان کی بسط جان دیں گے. خوف و اندیشہ و تعزیر و سزا رہنے دو، خوف و اندیشہ و تعزیر و سزا رہنے دو، میرے لبوں پہ صدا حق کی صدا رہنے دو. میں قاصد حق نواز ہوں، شیعہ کافر ہے پیغام میرا، ہاتھ میں وقت خفا ہے تو خفا رہنے. دے گیا چڑیا کے بچوں کو عقابی بال پر، دے گیا چڑیا کے بچوں کو عقابی بال پر، ایک پرندہ اڑ گیا آندھی کے منہ پہ تھوک کر. رات بھر مردہ ضمیروں کو جگاتا رہا خواب سے، دیکھے نوید نور ابدی سو گیا مردے سحر. شاہین اڑا قیدی پرندوں کو بتا کر، میری مراد مولانا حسن باشی رحمت اللہ علیہ. شاہین اڑا قیدی پرندوں کو بتا کر، ٹکراؤ سلاخوں سے اڑو خون میں نہا کر. کہتا تھا فلک جس کو تو گستاخ ستارہ، ٹوٹا ہے تجھے عشق کے آداب سکھا کر. باطل کی چٹانوں کو یہ خطرات سے لاحق، باطل کی چٹانوں کو یہ خطرات سے لاحق، لے جائے نہ ساتھ کہیں حمالہ کو اٹھا کر. طوفان کی موجوں پہ پلا تھا جو سفینہ، طوفان کی موجوں پہ پلا تھا جو سفینہ، ڈوبا ہے سمندر میں گزرگاہیں بنا کر. بازو پہ بھروسہ ہے تو انصاف نہ مانگو، بازو پہ بھروسہ ہے تو انصاف نہ مانگو، اس دور میں پچھتاؤ یہ زنجیر ہلا کر. اخلاق ہے اسلام کا جزء مسلم، اخلاق ہے اسلام کا جزء مسلم، پڑ جائے اگر بات تو پھر عہد و بدر ہے. ہو عظمت اصحاب کو گر خدشہ تو اسلام، ایثار کا ایثار ہے جنگوی کا جگر ہے. میرے واجب احترام حضرات علماء کرام، معزز حاضرین بزرگو، سپاہ صحابہ کے غیور، نوجوان جیالے سپوتو، ساتھیوں جانباز شاہینوں،
اور میری قابل سچ احترام معززہ محترمہ ماؤں بہنوں بیٹوں، سرجانی ڈون کے اس نو آباد علاقہ میں پہلی مرتبہ انتہائی شاٹ نوٹ پر عظمت صحابہ کانفرنس کے عنوان سے آج کے اس اجتماع کا انعقاد عمل میں لایا گیا ہے. مجھے حیرت ہے کہ باوجود اس کے کہ آج صرف اخبارات میں یہ خبر چھپی ہے اور سرجانی ٹاؤن کا علاقہ کراچی کے انتہائی شمال میں واقع ہے اور پچھلے ہنگاموں اور فسادات کی بنا پر یہ علاقہ کچھ بدنام بھی ہو چکا ہے اور شہر کے علاقوں سے بالکل کٹا ہوا ہے. اس کے باوجود جب کہ اخبارات میں باضابطہ ایڈریس کسی جگہ اور مقام کا تعین بھی نہیں تھا، اس قدر کثیر تعداد میں آپ حضرات کا تشریف لانا اس بات کی واضح دلیل ہے کہ سنی قوم کے نوجوانوں میں بیداری کی لہر پیدا ہو چکی. اگر جگہ متعین ہوتی اور باضابطہ پوسٹر شائع ہوئے ہوتے اور آر 10 دن سے اس پروگرام اور عظمت صحابہ کانفرنس کی تشہیر ہوئی ہوتی تو آپ دیکھتے کہ اس پوری گلی میں دل رکھنے کو بھی جگہ نہ ملی. گرامی قدر صاحب، آج کا یہ پروگرام معنون ہے اس نام سے، عظمت صحابہ کانفرنس. اس سلسلے میں میں نہایت اختصار کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے چند معروضات پیش کرنا چاہوں گا کہ اس کانفرنس کا نام سیرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کیوں نہیں رکھا گیا، اس کانفرنس کا نام عظمت قرآن کانفرنس کیوں نہیں رکھا گیا، اس کانفرنس کا نام کسی اور جماعت یا شخصیت کی طرف منسوب کیوں نہیں کیا گیا؟ میرے بھائیوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ سپاہی صحابہ نے اس بات کو بڑی تحقیق جستجو کے بعد محسوس کیا ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت جنہیں مسلمان اصحاب کہتے ہیں آج پوری دنیا میں عموماً اور پاکستان کی سرزمین پر خصوصیت کے ساتھ یہ وہ جماعت ہے کہ جسے چار طرف سے ظلم و تشدد کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اصحاب رسول وہ مظلوم جماعت ہے کہ آج پاکستان کی دھرتی، پاکستان کے شہر، پاکستان کے دیہات، گلی کوچے اصحاب رسول کے اوپر تبرہ کے لیے وقف ہو چکے ہیں. اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے کہ آج پاکستان جیسے ملک میں وہ ملک جس کا قیام اسلام کے نام پر عمل میں آیا تھا، وہ ملک جس کے حصول کے لیے یہ نعرہ لگایا گیا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، لا الہ کے نام پر حاصل ہونے والی اس مملکت میں جس کو لاکھ مسلمانوں نے قربانیاں دے کر خون کے دریا عبور کر کے اپنی عزتوں کو لٹوا کر اپنے معصوم بچوں کو نیزے کی انیوں پہ رکھا کر سب کچھ برداشت کر کے حاصل کیا تھا، آج وہ ملک پاکستان اصحاب رسول کے لیے وہ جگہ ثابت ہو رہا ہے کہ جس سرزمین پر ایک دو کی بات نہیں، 20-30 کی بات نہیں، میرے ساتھیوں، پاکستان کی سرزمین پر چند سالوں کے عرصہ میں 300 سے زائد کتابیں 300 سے زائد پمفلٹ ہینڈ بل ایسے شائع ہو چکے ہیں کہ ان کتابوں کا ایک ایک صفحہ، ایک ایک سطر، ایک ایک لفظ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے خلاف تبرہ بازی سے بھرا ہوا. میرے ساتھ اس سے بڑھ کر اور مظلومیت کیا ہو سکتی ہے کہ آج اگر کوئی شخص میرے خلاف کوئی کتاب لکھے، میرے خلاف کوئی تقریر کرے، میرے خلاف اگر کوئی شخص اخبار میں ایک بیان دے دے تو مجھے حق حاصل ہے کہ میں عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں، میں کورٹ پہ جاؤں، میں حق کے عزت کا، اپنی توحید کا دعویٰ دائر کروں.
سنیو، آج پاکستان کی عدالت کے دروازے ایک عام انسان کے لیے، مسلمان غیر مسلم کے لیے، ایک چوڑے چمار کے لیے، ایک بھنگی کے لیے عدالت کا دروازہ کھلتا ہے؟ اوے بھنگی کی توہین ہو عدالت کا دروازہ کھلتے، عام مسلمان کی توہین ہو عدالت کا دروازہ کھلتے، مجھے اور آپ میں سے کسی کو گالی دی جائے عدالت سے انصاف مہیا ہوتے، لیکن اب تو کیا سرزمین پاکستان پر اصحاب رسول کے تبرع ہوتے، پیغمبر اسلام کی جماعت کو ذرا ذرا کی گالی، پیغمبر اسلام کی جماعت پر ذرا ذرا کے الزامات، پیغمبر اسلام کے ساتھیوں پر وہ گالی، وہ توہین کے الفاظ میں کی جا رہی ہے، جسے کوئی شریف انسان اپنی زبان پہ نہیں لا سکتا۔ پیغمبر کی جماعت پر تبرع کہنے والے، پیغمبر کی جماعت کو گالی دینے والے، پیغمبر اسلام کی جماعت پر الزام لگانے والوں کے لیے افسوس کہ آج عدالت کا دروازہ نہیں تھی۔ میرے بھائیوں، آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ چند سال پہلے ایک شخص یورپ میں بیٹھ کر ایک کتاب لکھ چکا ہے، اس کتاب کا نام تھا شیطانی آیات، لکھنے والے کا نام یاد ہے؟ سلمان رشدی۔ سلمان رشدی نے ایک کتاب لکھی جس میں اس نے اللہ کے نبیوں اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات اور اصحاب رسول کی توحید کی، رشدی کی یہ کتاب کہ جس میں پیغمبر اسلام ازواج مطہرات اور اصحاب رسول کی توہین تھی، پوری دنیا میں مسلمانوں نے اس کے خلاف سدائے احتجاج بلند کی، دنیا کے لوگ تو درکنار رہے۔ آج وہ سیاستدان جو ہمیں کہتے ہیں کہ تم تفریح کی بات کرتے ہو، تم فرقہ وار عزت کو ہوا دیتے ہو، تم بھائی بھائی کو لڑاتے ہو، یہ وہ سیاستدان تھے کہ جنہوں نے اسلام آباد کے روڈ پر، اسلام آباد کی سڑکوں پر احتجاجی مارش کیا اور امریکہ کے سفارت خانے تک پہنچے، یہاں تک کہ وہ منظر بھی لوگوں نے دیکھا جب نوجوان جو چلے امریکہ کے سفارت خانے پہ چڑھ دوڑے، ایک نوجوان سفارت خانے پہ چڑھا، چھت پہ جا کر اس نے دیکھا کہ چھت کے اوپر امریکہ کا پرچم لہرا رہا ہے، وہ پول کے اوپر چڑھ گیا، ادھر سے پولیس نے پاکستان کی گورنمنٹ کا اشارہ پا کر گورنمنٹ سے اجازت لے کر گولی چلائی، وہ گولیاں کھاتا رہا، اس کا سینہ گولیوں سے چلک ہوتا رہا، وہ نوجوان پول پہ چکتا چلا گیا، یہاں تک کہ اس نے امریکہ کا پرچم پکڑا، اسے کھینچا، کھینچ کے زمین پہ لایا، آگ لگائی، ایک طرف سے امریکہ کا پرچم جل چکا تھا، دوسری طرف سے نوجوان شہید ہو چکا تھا۔ میرے ساتھیوں، جب یہ نوجوان شہید ہو گیا اور اس کے بعد جتے بعد تیسرے گولی چلتی گئی، چھ نوجوان شہید ہوئے، یہ پہلا نوجوان جو امریکہ کے سفارت خانے پہ چڑھا، جھنڈا اتارا، اسے جلا کر راکھ کر دیا، یہ نوجوان کون نوجوان تھا؟ میں حیران رہ گیا جب سارے پراکرم کے اوپر واقع بٹن سیٹ پر ایک بورڈ کو پڑا، وہاں لکھا ہوا تھا حسن آباد شہید چوک، نیچے لکھا ہوا تھا بدرت مولانا حق نواز۔ میں نے کہا یہ کیا بات ہے کہ مولانا حق نواز رحمت اللہ علیہ نے اپنی زندگی میں خود ایک بورڈ کر، ایک بورڈ کو ریزہ کر دیا، خود یہ بورڈ اپنے ہاتھوں سے لگا دیا جس پہ لکھے حق نواز شہید چوک، تو مجھے بتایا گیا کہ یہ بورڈ مولانا حق نواز نے اپنے ہاتھوں سے نصب کیا ہے اس نوجوان کی یاد میں جس نے امریکہ کا جھنڈا اس لیے اتارا تھا، اس کی امریکہ سے کوئی دشمنی نہیں تھی، اس نے امریکہ نہیں دیکھا تھا، وہ ریجن کو نہیں جانتا تھا، اس کا امریکہ سے کوئی تعلق نہیں تھا، اس کے کانوں میں آواز پڑی کہ امریکہ نے ایک ایسے شخص کو بنا دیے جس نے پیغمبر کی توہین پر، ازواج کی توہین پر، پیغمبر کے صحابہ کی توہین پر کتاب لکھی ہے، کیونکہ اس شخص کو یہ معلوم ہوا کہ امریکہ نے مصطفیٰ کے رسول کو، صحابہ کے دشمن کو، ازواج مطہرات کے دشمن کو، رشدی کو بنا دی ہے، اس تحت کی بنا پر، وہ غصہ کی بنا پر وہ امریکہ کا دشمن بنا، امریکہ کے پرچم کو اتارا، آگ لگا کر جلا کے راکھ کر دیا،
رشدی کے خلاف پاکستان کا وہ کون سا سیاستدان جس نے سدائے فلاج بلند نہ کی ہو؟ کوئی ہے؟ چلو چھوڑ دیجیے، آج پاکستان میں کوئی سیاستدان ہے جو رشدی کو اچھا کہتا ہو؟ میرا سوال کہ رشدی کو برا کیوں کہتے ہو؟ اس کے نام کو دیکھو تو سلمان ہے، نام اس کا سلمان ہے، لقب اس کا رشدی ہے، نام کے لحاظ سے، لقب کے لحاظ سے اتنا اچھا نام ہے، اتنا اچھا لقب ہے، آج کا سیاستدان، آج کا بچہ بوڑھا جوان، مرد عورت، پوری دنیا کے لوگ اس رشدی کو ملعون کہتے ہیں، پوری دنیا کے لوگ اس رشدی کے خلاف حیض و غضب اور غصہ کا اظہار کرتے ہیں۔ میرا سوال ہے کہ آخر ایسا کیوں ہے؟ تو جواب ملتے کہ ہم ایسے شخص سے نفرت کا اظہار کیوں نہ کریں، ایسے شخص سے بیزاری کا اعلان کیوں نہ کریں، ایسے شخص کے خلاف احتجاج کیوں نہ کریں جو شخص پیغمبر اسلام کی توہین کرے، جو شخص ازواج مطہرات کی توہین کرے، جو شخص اصحاب رسول کی توہین کرے۔ دنیا میں کیا رائے چاہتا ہوں؟ اگر رشدی پیغمبر کی توہین کرے تم بیداری کا اعلان کرتے ہو، رشدی ازواج مطہرات کو گالیاں دے تم بیداری کا اعلان کرتے ہو، رشدی پیغمبر کے صحابہ کے خلاف بکواس لکھے، پیغمبر کے صحابہ پر الزام لگائے تم رشدی کو، رشدی کے خلاف بیداری کا اعلان کرتے ہو، مجھے بتلاؤ کیا کر کیا وجہ ہے؟ اگر کوئی شخص، کوئی جماعت، کوئی گروہ طبقہ پاکستان کی سرزمین پر رشدی کا کردار ادا کرتے ہوئے رشدی کی طرح پیغمبر کی جماعت کو معاف نہ کرے، رشدی کی طرح ازواج مطہرات کو معاف نہ کرے، رشدی کی طرح اصحاب رسول کو معاف نہ کرے، اس کا کردار رشدی سے دو قدم آگے بڑھ کر ہو، تو بتلاؤ اگر رشدی کو معاف نہیں کیا جا سکتا تو اس گروہ طبقے کو معاف کیا جا سکتا ہے؟ اور میں خاص طور پر وہ لوگ جو ہمارا پیغام گھروں میں بیٹھ کے سن رہے ہیں، اور خاص طور پر وہ لوگ جو ہماری نگرانی کے لیے حکومت کی طرف سے متعین کیے گئے، انہوں نے وردی پہنی ہوئی ہے، میں ان سے مخاطب ہو کے بھی کہنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے تم نے وردی پہنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے تم پولیس کے افسران ہو، تم انتظامیہ کے لوگ ہو، تم اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہو، لیکن اتنا ضرور خیال رکھو کہ ایمان تمہارے دل میں بھی ہے، ایمان ہمارے دل میں بھی ہے، جیسے ہم مسلمان ہیں ویسے تم بھی مسلمان ہو، جیسے میری دعوت عام نوجوانوں کے لیے ہے یہ لمحہ فکریہ تمہارے لیے بھی ہے۔ آج کیا تم اس حقیقت سے آگاہ نہیں ہو کہ پاکستان کی سرزمین پر کراچی شہر سے ایک کتاب شائع ہو چکی ہے، کتاب کا مصنف زندہ، کتاب کا لکھنے والا زندہ، شائع کرنے والا آپ کی زندہ، کتاب کا مصنف اپنی کتاب میں واضح طور پر لکھتے جیسے کہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ شخصیت ہے جس کی ماں، جس کی نانی، جس کی دادی، جس کا باپ، دادا، نانا سارے کے سارے حرامی لوگ تھے، تو کہوں جناب مجمع بھرے میں ایس ایچ او صاحب کی توہین کی گئی تھی، اگر میں کسی اور شخص کو گالی دوں تم ضرور کہو گے کہ فلاں کی توہین کی گئی، فلاں کو گالی دی گئی، اور تم اپنی رپورٹ میں لکھو کہ مولانا اعظم طارق نے یہ لکھ یہ کہا ہے، اور تقریر کرتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ کراچی شہر میں عاشق حسین نقوی نے ناز آباد سے بات قانونی سے اصحاب رسول کی کہانی قرآن حدیث کی زبانی کے نام سے ایک کتاب شائع کی، جس میں وہ لکھتا ہے وہ کیا چاہیے ہے کہ پیغمبر اسلام کے جتنے صحابہ تھے سب کے سب شراب کیا کرتے تھے اسے حرام نہیں سمجھتے۔ میرے بھائیوں ہماری جنگ کوئی جائیداد کی جنگ نہیں ہے، ہماری لڑائی عہدہ کی لڑائی نہیں ہے، ہمارا اختلاف سیاسی اختلاف نہیں ہے، شیعہ سے ہماری لڑائی کوئی دولت کی، حکومت کی، ریاست کی، سرزمین دن کی لڑائی نہیں ہے، ہماری لڑائی عقیدہ کی لڑائی ہے، ہماری لڑائی پیغمبر کے قدم کی لڑائی ہے، ہماری لڑائی ازواج مطہرات کے تقدس کی لڑائی ہے، ہماری لڑائی صحابہ کرام کی عظمت کی لڑائی ہے۔
تم حقائق دیکھو، اگر حقائق ہم پیش نہ کر سکے میرے بھائیو، میں آج اپنی بات کو دوسری طرف لے جانے کی بجائے اس طرف لے کر آتا ہوں کہ آج میں نوجوانوں سے کہوں کہ فلاں نے یہ کہا، کلینی نے یہ کہا، مجمسی نے یہ لکھا، توسی نے یہ لکھا، تو شیخ صدوق نے یہ کہا، یہ بھول جائیں گے کہ صدوق کون ہے، توسی کون ہے، کلینی کون ہے، کتابوں کے نام بھول جاؤ گے. آؤ میں تمہیں ایک عجیب چیز بتلاتا ہوں، سنیو نوجوانوں، انتظامیہ کے لوگوں، عوام کے افراد، میں آج تمہارے سامنے یہ حقیقت بیان کر کے اپنی ذمہ داری سے عہدہ بڑا ہونا چاہتا ہوں کہ آج دیکھو کہ تمہارے پڑوس میں عراق کے ملک میں کیا ہو رہا ہے. آج پاکستان کی سرزمین پر آپ دیکھتے ہیں کہ جس پارٹی موجود ہے، مسلم لیگ موجود ہے، جماعت اسلامی ایم کے ایل موجود ہے، آئی جے آئی کی حکومت ہے. اگر کل کو اخبار میں یہ خبر شائع ہو جائے کہ مسلم لیگ کا سربراہ نواز شریف نہیں بلکہ بے نظیر ہے، تو کیا مسلم لیگ کے لوگ اسے برداشت کر لیں اگر کل کو اخبار میں یہ خبر چھپ جائے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قائد بے نظیر نہیں بلکہ میاں نواز شریف ہے، تو پیپلز پارٹی سے تسلیم کرنے اسے مان لیں، میاں نواز شریف کو اپنا قائد لیڈر تسلیم کرنے اگر کل یہ اخبار میں بیان چھپ جائے کہ ایم کیو ایم کے قائد الطاف بھائی نہیں بلکہ جی ایم سید ہے، تو کیا ایم کیو ایم کے نوجوان سے برداشت کر لیں گے؟ ایم کیو ایم کی قیادت کے لیے الطاف حسین کے علاوہ اگر کسی اور کا نام لایا جائے تو ایم کیو ایم کے نوجوان برداشت نہیں کرتے. مسلم لیگ کی قیادت کے لیے میاں نواز شریف کے علاوہ اگر کسی اور کا نام لایا جائے، خاص طور پر بے نظیر کا نام لایا جائے، تو مسلم لیگ برداشت نہیں کرتی. پیپلز پارٹی کی قیادت کے لیے بے نظیر کے علاوہ اگر کسی اور کا نام لایا جائے تو پیپلز پارٹی برداشت نہیں کرتی. ثابت کیا ہوا کہ جو شخص کسی جماعت کے نظریات سے، کسی جماعت کے افکار سے، کسی جماعت کے اغراض و مقاصد سے، کسی جماعت کے نصب العین سے، کسی جماعت کے دستور منشور سے، کسی جماعت کے مشن سے متفق نہ ہو، اس شخص کو وہ جماعت کے لوگ اپنا قائد تسلیم. میرے بھائیو، مجھے یہ کہنے کا حق ہے کہ میں ایک شخص کو دیکھتا ہوں جو اپنے عقائد و نظریات کے اعتبار سے، جو اپنے عقیدہ کے لحاظ سے، اپنے افکار کے لحاظ سے، اپنے قول فعل عمل کردار کے لحاظ سے اسلام کا دشمن ہے، قرآن کا منکر ہے، پیغمبر اسلام کی ذات کا سب سے بڑا گستاخ ہے، اصحاب رسول کا سب سے بڑا دشمن ہے. جو رب کا منکر ہو، نبی کا دشمن ہو، ختم نبوت کا منکر ہو، قرآن کا منکر ہو، پیغمبر کے صاحب کو کافر تک کہہ جائے، مجھے بتلاؤ ایسے شخص کو اسلام کا قائد تسلیم کیا جا سکتا ہے؟ میرے بھائیوں، آج بڑی جرات کے ساتھ میں یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں اور آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ سپاہی جھاپا کے کام کو سمجھو، ہمارے کام کی اہمیت کو جانو. ہمارا کام گلی کوچوں میں نعرے لگا کے گھروں میں چپ کے بیٹھ جانا نہیں ہے. سنیو، اگر تم خاموش رہتے ہو، اگر تم احتجاج کی آواز کو بلند نہیں کرتے، اگر تم گھروں سے نکل کر اسلام کی عظمت کے لیے، اسلام کے دفاع کے لیے کام نہیں کرتے ہو، تو نتیجہ نکلے گا کہ آج ریڈیو پر، ٹی وی پر، اخبارات میں ایک ایسے شخص کو اسلامی انقلاب کا قائد کہا جا رہا ہے، ایسے شخص کو اسلامی انقلاب کا رمبردار کہا جا رہا ہے، ایسے شخص کو اسلام کا محسن کہا جا رہا ہے. آج خمینی کو پاکستان کے ریڈیو ٹی وی اخبارات میں دنیا بھر کے ذرائع ابلاغ کے ذریعے اسلامی انقلاب کا رمبردار، اسلام کا قائد، اسلام کا محسن کے نام پر متعارف کرایا جا رہا ہے. مجھے بتلاؤ وہ اسلام کا محسن کیا ہو سکتے جو اپنی کتاب میں لکھتے کہ میں ایسے خدا کو خدا نہیں مانتا ہوں جس خدا نے عثمان اور معاویہ جیسے بدماشوں کو. جو شخص پیغمبر اسلام کے صحابہ
اور صحابہ بھی عام صحابی نہیں، ایک صحابی وہ ہے جو پیغمبر کا برادر نسبتی سالا ہے، اور ایک صحابی وہ ہے جس کے گھر پہ پیغمبر کی دعا بیٹھ کے وہ تیرا دماغ تیرا بہلوئی شریف ہے، تیرا دماغ تیرا بہلوئی عزت والے، وہ تو اپنی بہن کا بیٹی کا نکاح باہ کرتے، جو خاندان شریف خاندان ہو، جو خاندان عزت والا خاندان ہو، جو نوجوان سادہ نوجوان ہو، جو نوجوان عزت والا نوجوان ہو، وہ تیرا بہنوئی تیرا سالا وہ تیرا دماغ کو شریف ہے، جو پیغمبر کے دو دماغ کو بدماش کہتے، مجھے بتلاؤ کہ وہ اسے اسلام کے موسم کیسے کرا تھا؟ سنیو سنیو، اگر یہ بات حقائق پر مبنی نہ ہو، ہم پروف کے ساتھ دلائل کے ذریعے سے روزے روشن کی طرح کمینڈی کی کتاب کشف اثرات سے یہ روایت یہ حوالہ نہ اٹھا سکے، ہمیں جو بھی بات ہو، اور اگر کمینڈی کی کتاب میں یہ بات لکھی ہے یہ بکواس لکھے، اس نے پیغمبر اسلام کے سارے اور پیغمبر اسلام کے دونوں نماز کو بدماش کہا ہے، تو مجھے بتلاؤ کہ ایک نماز کے لیے وہ میں بھی تو مسلمان کیا آ سکتے ہیں؟ آج ہماری کسی سے ذاتی جنگ، کسی سے ذاتی جنگ، مال دولت کی لڑائی، زمین جائیداد کا جھگڑا، ہم صرف اتنا کیا، اور عبارت کو دوبارہ پڑھی، یہ تو میں نے آج عبارت کا ترجمہ کیا ہے، وہ کہتے ہیں میں اس خدا کو خدا ہی نہیں مانتا جس نے ان کو حکومت دی، اب بتلاؤ حضرت عثمان نے حکومت کی یا نہیں کی؟ 12 سال حکومت، حضرت معاویہ کی خلافت کا زمانہ 20 سال کا زمانہ، کتنا زمانہ ہے؟ حضرت معاویہ کے 20 سال، حضرت عثمان کے 12 سال حکومت کے، یہ حکومت ان دونوں کو کس نے دی تھی؟ اللہ کے علاوہ کوئی اور دے سکتے؟ رب اعلان کرتے، قل اللہم مالک الملک تو ملک من تشاء، مال کے ملک وہی ہے، حکومت جس کو چاہے وہی دے کہے، عزت کے سرفراز جسے چاہے وہی کہتے، ذلت کے گھر میں جسے چاہے رب جانتے، قرآن کہتے کہ جس کو حکومت ملتی ہے رب دیتے، جسے چھینی جاتی ہے رب چھینتے، قرآن کی روح سے حضرت معاویہ کو حضرت عثمان کو حکومت رب نے دی ہے، میں بھی کہتے میں اس رب کو رب ہی نہیں مانتا، تو خمینی رب کا منکر ہوا یا نہیں ہوا؟ خمینی رب کا منکر ہوا یا نہیں ہوا؟ وہ تو رب کا منکر ہے، رب کے رسول کے صحابہ کا غصہ، جو رب کا منکر ہو اور رسول کے دورے دماغ اور پیغمبر اسلام کے سالے کو بدماش کہے، رب کو ماننے سے انکار کہے، مجھے بتلاؤ وہ کس روح سے مسلمان ہے؟ وہ مسلمان ہے؟ جب وہ مسلمان نہیں ہے، میرا جھگڑا یہ نہیں کہ میں کہتا ہوں خمینی مسلمان نہیں، میرا جھگڑا یہ ہے کہ جب وہ اتنا بڑا غیر مسلم ہے، پھر میرے ملک کا ٹی وی، میرے ملک کا ریڈیو، میرے ملک کا والا اسے مسلمان کہتے کیوں ہیں؟ میرا جھگڑا یہ نہیں کہ خمینی مسلمان ہے، میرا جھگڑا یہ ہے کہ جب خمینی اتنا بڑا غصہ ہے، تو پھر میرے ملک کی انتظامیہ، میرے ملک کی عدلیہ، میرے ملک کی پولیس اس بدماش خمینی کو کیوں اس کی عزت کے لیے، کیوں اس کے تقدس کے لیے اس خمینی کے خلاف ہماری جلوات کو دیکھ کر ہمارے اوپر مقدمے کیوں کیا سکتی ہے؟ جب دشمن ہے، کافر ہے، ایک کافر نے کفر کا انتخاب کیا، وہ ساتھ نے پیغمبر کے صحابہ کی مستاقی کی ہے، مشرک نے رب کی ربوبیت کا انکار کیا، جب رب کے منکر کو، رسول کے دشمن کو، صحابہ کے منکر کے خلاف ہم جلوات کرتے ہیں، ہم اس کے کفر کو اجاگر کرتے ہیں، ہمارے ملک کے عدلیہ، ہمارے ملک کی انتظامیہ اسے تحفظ کیوں دیتے ہیں؟ نہیں نہیں ٹھہریے میرے بھائیوں، ہمارا یہ ہمارا موقف، ہمارا موقف غلط ہے یا درست ہے؟
یہ ہمارا موقف ہے کہ ہمارے ملک کی انتظامیہ کا، عدلیہ کا، ایسے لوگوں کی تحفظ کی ذمہ داری اتنے بڑے دجال کے پاس، اور کیا آپ کے علم میں یہ بات نہیں؟ عام میں سے بہت سے کم لوگ اور اہل علاقہ تمام کے تمام، میرا دعویٰ ہے انتظامیہ کے سارے لوگ، اس تھانے کی پولیس، بات جائی ہوئی پولیس اس حقیقت سے آج تک آگاہ نہیں ہوئی۔ آؤ میں تمہیں پتلا بتلاتا ہوں، پورے دعوے کے ساتھ بتلاتا ہوں، تم رشتی کے خلاف اعلان جہاد کرتے ہو، تم رشتی پر لالچ کرتے ہو، کون دنیا کا مسلمان ہے جو رشتی کے خلاف احتجاج نہیں کر سکتا؟ کیا تم نہیں جانتے کہ اس رشتی کی کتاب کو ایران کے ایک شخص نے فارسی میں ترجمہ کیا، انگلش میں ایران کے ایک شخص نے فارسی میں جب رشتی کی کتاب کا ترجمہ کر کے ایران میں رشتی کی کتاب کو چھاپا، ایران میں رشتی کی کتاب چھپی، وہ چھپنے کے بعد خمینی تک گئی، وہ چھپنے کے بعد رفسنجانی تک گئی، وہ چھپنے کے بعد خامنائی تک پہنچی، تو خمینی نے، رفسنجانی نے، خامنائی نے رشتی کی کتاب کے ترجمہ کرنے والے کو بلایا، بلا کر اس کو ایوارڈ دیا، بلا کر اس کو۔ آپ اس بات سے آگاہ تھے؟ پہلے میں پوری جرت سے کہتا ہوں، بین الاقوامی اخبارات، لاہور سے چھپنے والا ہفت روزہ زندگی، فیصلہ آباد سے چھپنے والا ماہنامہ خراب سے راستہ اٹھاؤ، رشتی نے یورپ میں بیٹھ کے انٹرویو دیا، اس نے کہا مجھے حیرت ہوئی کہ خمینی نے میرے قتل کا فتویٰ دے دیا۔ کہنے لگا خمینی تو میرے قتل کا فتویٰ دیتا ہے، تو بھول گیا کہ جس شخص نے میری کتاب کا ترجمہ شائع کیا تھا تو نے تو اس کو ایوارڈ دیا۔ پھر اس نے خود کہا کہ ہاں، خمینی کو یہ پتا چل گیا تھا کہ اب مسلمان میرے خلاف کچھ کھڑے ہیں، اب مسلمان رشتی کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں، اگر مسلمانوں کو پتا چل گیا کہ خمینی نے رشتی کی کتاب کا ترجمہ کرنے والے کو ایوارڈ دیا تھا تو مسلمانوں کا رخ رشتی کے ساتھ ساتھ خمینی کی طرف مڑ جائے گا۔ خمینی نے مسلمانوں کی اس بات سے بچنے کے لیے پہلے اعلان کر دیا کہ میں بھی فتویٰ دیتا ہوں کہ رشتی کو قتل کر دیا جائے۔ کتنی بڑی حقیقت ہے۔ اور میرے بھائیوں، رشدی نے اپنی کتاب میں کیا لکھا ہے؟ رشدی نے اپنی کتاب میں جو کچھ بکواس کیا ہے، اس نے وہ حوالے کہاں سے لیے، وہ دلائل کہاں سے لیے؟ اور پاکستان سے چھپنے والی کلید مناظرہ شیعوں کی کتاب ہے، اس شیعوں کی کتاب کے حوالے رشدی کی کتاب ہے۔ رشدی کہتا ہے کہ شیعوں کی کتاب کلید مناظرہ میں لکھا ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ایسی تھیں۔ رشدی اپنا کفر بکنے کے لیے دلال کے طور پر پاکستان کے شیعوں کی کتابوں کے حوالے لیتا ہے، اور آپ نہیں جانتے، یہ حقیقت سنتے جاؤ، ساتھ کڑوی لگے یا میٹھی لگے، ساتھ دو جانا دو، ساتھ چلو چاہے اکیلا چھوڑ دو، تمہاری مرضی ہے، حقیقت تمہارے کانوں تک پہنچا ڈالیں گے، چاہے مان لو چاہے اسے جھاڑ کے چلے جاؤ۔ سنیو، تم اپنے باپ کو گالی برداشت نہیں کرتے ہو، اپنے بھائی کو گالی برداشت نہیں کرتے ہو، اور تم جانتے ہو کہ جب بھٹو کو تخت سے اتار کر تختہ دار پہ لٹکا دیا گیا تو ضیاء الحق نے اعلان کیا تھا کہ میں بھٹو کے اوپر وائٹ پیپر شائع کروں گا، کردار جب یہ شائع کروں گا، لوگوں نے پوچھا وہ کیا چیز ہے، جواب ملا کہ وائٹ پیپر میں کردار جب کے ذریعے نمبر وار بھٹو کی لوٹ کھسوٹ، بھٹو کے مظالم، بھٹو کے جرائم کو نمبر وار بیان کیا جائے گا۔ لیکن جب سال تک ضیاء الحق برسرہ اقتدار رہا، اس نے بھٹو کو ظالم کہا، غاصب کہا، سب کچھ کہا، لیکن دس سال کے عرصہ میں کردار جب یہ شائع نہیں کر سکتا، نہیں کر سکتا۔ ضیاء الحق راستے کا سال، بھٹو کی بیٹی آئی، اس نے اعلان کیا کہ ضیاء الحق پر کردار جب یہ شائع کریں گے۔ 18 مہینے حکومت کی، اس کو عامر کہا، غاصب کہا، اس کو ڈکٹیٹر کہا، سب کچھ کہا،
لیکن وائٹ پیپر شاید نہیں کر سکتا موجودہ حکومت ہے. اس نے کہا کہ بے نظیر کی حکومت اسلام دشمن عناصر کی حکومت تھی. سب کچھ کہنے کے ساتھ یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہم بے نظیر کی لوٹ کسوٹ پر زرداری کے 10% ہونے پر زرداری کی رشوت عیاری فحاشی پر وائٹ پیپر شائع کریں گے. وائٹ پیپر شائع نہیں ہوا. میں سوچتا ہوں, میں سوال کرتا ہوں کہ آخر وجہ کیا ہے کہ ضیاء الحق پر سر اقتدار آئے, بھٹو کو تخت سے اتار کے تختہ اعتماد پہ لٹکایا, وائٹ پیپر شائع نہ ہوا. بے نظیر آئی عامر کا ڈکٹیٹر کہا, وائٹ پیپر شائع نہ ہوا. موجودہ حکومت آئی سب کچھ کہا, وائٹ پیپر شائع نہ ہوا. تو جواب ملتے کہ بھٹو کی پارٹی ہے, بھٹو کے وارث ہے, جس کے وارث ہوتے ہیں جس کی پارٹی ہوتی ہے وہ وائٹ پیپر برداشت نہیں کرتی, کردار سب کے شائع نہیں کرتی. اور بھٹو کے وارث تھے وائٹ پیپر شائع نہ ہوا, جا کے وارث تھے وائٹ پیپر شائع نہ ہوا, بے نظیر کی پارٹی تھی وائٹ پیپر شائع نہ ہوا. سنیا کیا میں تقریب کر لوں کہ پیغمبر کے صحابہ کا کوئی وارث نہیں, پیغمبر کے صحابہ کی کوئی وارث نہیں. اور یہی وجہ تھی کہ لاہور سے کتاب شائع ہوئی, اس میں لکھتا یہ ہے کہ جناب عمر کے اوپر وائٹ پیپر شائع جاتا. لاہور ایک کتاب شائع ہوئی, اس میں لکھتے جناب عمر کے متعلق کردار نیچے لکھتے ہیں, جناب عمر کی وہ خامیاں جن کی وجہ سے وہ ملت مسلمہ میں احترام کی نظر سے نہیں دیکھے جاتے. پھر ایک نمبر سے شروع کرتے, ایک نمبر پر گالی, دو پر گالی, تین پر گالی. سنیا نوجوانو, فاروق اعظم کو 100 گالی 100 نمبر لگا کر اس نے تحریر کی, اور اس میں لکھتے کہتے عمر وہ ہے جو پیغمبر کی بیویوں کو چھیڑا کرتا تھا. تم ہمیں کہتے ہو, تم ہمیں کہتے ہو کہ تم سختی کرتے ہو, تم ہمیں کہتے ہو کہ ہم دہشت کرتے ہیں, تم ہمیں کہتے ہو ہم تشدد پسند ہے, اور کوئی میرے بارے میں وائٹ پیپر شائع کرے میں اس کے خلاف آواز بلند کروں. جا کے وارث ہو وائٹ پیپر شائع نہ ہو, کٹوں کے وارث ہو وائٹ پیپر شائع نہ ہو. آسمان ٹوٹتا کیوں نہیں اور زمین پھٹتی کیوں نہیں کہ فاروق کے آدم پر وائٹ پیپر شائع اور اوپر کی تعریف کرتے ہیں. بیس نمبر پر نمبر لگا کر کتاب کا نام یاد کرو, آؤ ناگن سرنگی پر تمہیں کتاب نہ دکھاؤں, وہ کتاب تمہارے ملک سے 10,000 کی تعداد میں شائع نہ ہوئی ہو. ہمیں جو بھی بات ہو اگر ہزار تھے کتاب شائع ہوئی, بکری ہے, فروخت ہوتی ہے, اور کراچی کے پاکستانوں پر یہ بکتا ہے, اور جس کے 20 نمبر پر وہ بکواس کرتے کہتے سنیو عمر جہنم کا تالا ہے, بہتر ہوتا کہ جہنم کا گیٹ ہوتا. میرے بھائیوں, نوجوان سپاہی صحابہ کے ساتھیوں اور سپاہی صحابہ سے دلی ہمدردی رکھنے والے, یا پہلی مرتبہ ہماری بات سننے والوں, یا عوام میں سے, یا حکمرانوں میں سے لوگوں, آؤ ہماری بات سنو, ہمارے ظلم کی داستان سنو. اور ہمارے اوپر ظلم ہو برداشت ہو سکتا ہے, یہاں تو پیغمبر کی جماعت پہ ظلم, پیغمبر کی جماعت اس قدر لوارث ہے کہ آج وہ خمینی جو ایران میں حکمران بن کے آیا, جس خمینی کو پاکستان کے ریڈیو ٹی وی اخبارات اسلام کا موسم, اسلامی انقلاب کا نمبردار, اسلام کا چیمپئن قرار دیتے ہیں, اور جس خمینی کو پاکستان کے ذرائع ابلاغ سے اسلام کا موسم کہا جا رہا ہے, وہ خمینی اپنی کتاب کشف اسرار میں لکھ دیا ہے کہ میں حضرت عمر کو کافر اور زندیق سمجھتا ہوں.
پیغمبر کے نوجوانوں تعلیم یافتہ لوگوں دفاتر میں کام کرنے والوں تم اپنے کام کرو کل قیامت کو مت کہنا کہ ہمیں کسی نے بتلایا نہ تھا. ایک طرف سے ریڈیو کہتا ہے کہ خمینی اسلامی انقلاب کا نمبر دار ہے, ایک طرف سے اخبار کے زمینے کہتے ہیں کہ ایران کا انقلاب اسلام کا انقلاب ہے, ایک طرف سے پاکستان کا ٹی وی گھنٹوں گھنٹوں خمینی کی مدح سرائی بیان کرتا ہے. اور ہم تمہیں بتلاتے ہیں اگر کراچی سے خمینی کی کتاب جو اس نے مرنے سے 10 روز پہلے لکھی صحیفہ نور کے نام سے کراچی سے کتاب چھپی ہے جو خمینی کا وصیت نامہ ہے, خمینی نے اپنے مرنے سے 10 روز قبل یہ کہا ہے اس وصیت نامے کے صفحہ 33 پر یہ عبارت نہ ہو اے ہریشوری بات دو کیا بات ہے. خمینی لکھتا ہے کہتا ہے میں پوری جرات کے ساتھ یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ ایران کے لاکھوں عوام ایران کے لوگ پیغمبر کے صحابہ سے بہتر ہیں. جو شخص مجھے بتلا سنیا مسلمان تم کیسے برداشت کرتے ہو, جو شخص ایران کے بدماشوں کو پیغمبر کے صحابہ سے بہتر دکھے میں اس کے خلاف چپ ہو جاؤں, میری جماعت اس کا نوٹس نہ لے, ہم اس گروپ کے خلاف صدا اعتراض بلند نہ کرے. اوے بتلاؤ ہم کہاں جائیں جو خمینی یہ کہہ گیا ہے, کہتے جتنے رسول آئے سب ناکام ہو گئے, یہاں تک کہ اللہ نے ہمارے آخری نبی کو جس کام کے لیے بھیجا تھا ہمارے نبی بھی کامیاب نہ ہو سکے. جو شخص میرے نبی کو ناکام, جو شخص میرے نبی کی گستاخی کرتے ہوئے یہاں تک لکھ جائے کہ حضور نے محنت کی 23 سال تک ان کی جماعت کو مرتبہ نہ پا سکی, جو میری ایران کی عوام مرتبہ پا گئی, جو اپنے آپ کو نبی اکرم سے بڑا لیڈر کہے, جو اپنے آپ کو پیغمبر سے بڑا مسلح کہے, جو اپنے آپ کا درجہ نبی سے بڑھائے, جو اپنی کتاب حکومت اسلامیہ میں لکھتے کہتے ہمارے ضروریات مذہب میں یہ بات داخل ہے کہ ہمارے 12 امام جو حضرت علی سے شروع ہو کر 12 امام تک ختم ہوتے کہتے 12 اماموں کا رتبہ نبیوں سے اعلیٰ ہے, اماموں کا رتبہ نبیوں سے اعلیٰ ہو گیا تو ختم نبوت ختم نہ ہوئی, ختم نبوت کا انکار نہیں, نبیوں کی گستاخی نہیں. اگر تمہیں عقیدے کی یہ باتیں نظر نہیں آتی آؤ تمہیں ہم تمہیں حقائق بتاتے ہیں. آج پاکستان میں نعرہ ہے شیعہ سنی بھائی بھائی اتحاد بین المسلمین, یہ شیعہ سنی بھائی بھائی صرف پاکستان میں کیوں, یہاں تو شیعہ 2% ہے سنی 98% ہے, یہاں تو بھائی ہو گئے, یہ ایران میں بھائی کیوں, یہ ایران میں بھائی. اور تھوڑا خدا کے لیے ہمارے بارے میں جو تمہارے نظریات ہیں رکھو اپنی جگہ پر, لیکن حقائق کو دیکھو. پاکستان میں 2% شیعہ اور چلتے چلتے وزارت عظمیٰ تک شیعہ عورت پہنچی ہے, یہاں پہنچی یہاں وزارت عظمیٰ شیعہ کے لیے صدر یحیٰ خان کی صورت میں شیعہ آیا, سکندر مرزا کی صورت میں شیعہ آیا, یہاں دروازے وزارت عظمیٰ کے کھلے. اوے جاؤ ایران میں, ایران کا کوئی ایک وزیر سنی دکھا دو گولی مار دو, ایک وزیر سنی دکھا دو. ایران کے قانون کی دفعہ 12 میں لکھا ہوا ہے کہ ایران کا صدر, وزیر اعظم, اسمبلی کا سپیکر, سینٹ کا چیئرمین, ایران کے کسی قریبیوں نے پر سوائے شیعہ اشناسری کے دوسرا فائز سے بڑھو. تم ایران کی حقیقت کو پہچانو, اس ایران کو کہتے ہو کہ اسلامی انقلاب آیا ہے, اس ایران کو کہتے ہو کہ اتحاد بین المسلمین کا نعرہ لگتے جاؤ, پیسے میں دیتا ہوں, کرایہ میں دیتا ہوں, اور تہران سے
شہر کو گھوم آؤ جو ایران کا دارم خلافہ تہران شہر ہے، جاؤ گلی گلی گھومو، اونچا اونچا گھومو، اگر تہران کے شہر میں جہاں 10 لاکھ سنی مسلمان آباد ہے تمہیں ایک مسجد مل جائے گوری، تہران کے شہر میں ایک مسجد کوئی ہے ماں کا لال ہمیں دکھائے؟ پچھلے دنوں میں مولانا اشاق مدنی، نام سب سے مولانا بھی لگایا، وہ اس نام سے آئے کہ میں خمینی کا مشیر، اس سے سوال کیا خانہ فرہنگ میں، خانہ فرہنگ ایران میں، اس سے سوال کیا گیا کہ تہران میں سنیوں کی مسجد ہے؟ اس نے کہا نہیں. سوال کیا گیا کیوں نہیں؟ اس نے کہا اگر مسجد دے دیں تو اس کے اندر بم پھوڑ دیے جائیں گے، اگر مسجد ہم نے سنیوں کو دے دی اس میں آگ لگا دی جائے گی، کیونکہ مسجد دینے سے اختلاف ابھرتے ہیں، مسجد دینے سے انتشار ہوتا ہے، اس لیے ہم مسجد ہی نہیں دے رہے. پھر پوچھا گیا کیا تہران میں آگ پوجنے والوں کے آتش کدے نہیں؟ اس نے کہا دو آتش کدے، آگ پوجنے والوں کے لیے دو آتش کدے، یہودیوں کے 3 عبادت خانے ہیں گل، عیسائیوں کے گردوارے، عیسائیوں کے کنیسے موجود ہیں، یہاں تک کے سکھوں کے گردوارے موجود ہیں، یہاں تک کے ہندوؤں کے ایران میں 12 مندر موجود ہیں، وہ ہندوؤں کے مندر ہیں، سکھوں کے گردوارے ہیں، یہودیوں کے کنیسے ہیں، اور نہیں ہیں تو سنیوں کی مسجد میں. یہ اتحاد بین المسلمین ہے، یہاں 2% ہے سنیو، وہاں سنی 40%. تمہیں بابری مسجد نظر آتی ہے؟ ایک بابری مسجد کو تالا ہے، احتجاج ہونا چاہیے، ساری دنیا کرتی ہے، لیکن ہم کہتے ہیں اور تمہیں ہندوستان کی ایک بابری مسجد نظر آتی ہے، تمہیں ایران کی سینکڑوں وہ مسجدیں نظر نہیں آتی جہاں تالے پڑے. کیوں نظر پڑ؟ یہ حقائق کیوں نہیں دیکھتے ہو؟ ان حقائق کو بیان کرنا فرقہ واریت ہے. اگر ایران میں 40% سنی ہے، سنی وزیر اعظم نہیں بن سکتا، سنی وزیر نہیں بن سکتا، سنی مشیر نہیں بن سکتا، سنی عدالت کا چیف جسٹس نہیں بن سکتا، تو پھر کیا وجہ ہے، مجبوری کیا ہے کہ یہاں 2% شیعہ برسر اقتدار وزارت عظمیٰ تک کیوں پہنچے؟ یہ ہمارا حق نہیں ہے، حقوق کی بات ہے. یہاں اگر قوم کے نام سے حقوق مانگے جا سکتے ہیں، صوبہ کے نام سے حقوق مانگے جا سکتے ہیں، مہاجر کے نام سے حقوق مانگنا یہ عیب کی بات نہیں بلکہ یہ اچھی بات ہے، پٹھان کے نام سے حقوق مانگنا اچھی بات ہے، صوبے کے نام سے حقوق مانگنا اچھی بات ہے، تو مذہب کے نام سے حقوق مانگنا بری بات نہیں ہے، مذہب کے نام سے حقوق مانگنا یہ بری بات ہے. اگر مذہب کے نام سے حقوق مانگنا بری بات ہے تو قوم کے نام سے حقوق مانگنا اچھی بات کہاں سے ہوئی؟ مذہب وہ بات چیز ہے، مذہب وہ چیز ہے، دو بھائیوں میں جدائی ہو گئی کس میں ہوئی؟ ایک بھائی کا نام علی المرتضیٰ ہے، دوسرے بھائی کا نام طالب ہے. طالب مشرکین مکہ کے ساتھ مل کر جنگ بدر میں آئے، علی پیغمبر کے ساتھ مل کر جنگ بدر میں آئے، بھائی بھائی کی تلوار ایک دوسرے سے ٹکرائی، وجہ کیا تھی کہ جہاں مذہب آتا ہے بھائی پناہ ٹوٹ جاتا ہے. تم قوم کے لحاظ سے لڑتے ہو، تم برادری کے بیس پہ تو لڑتے ہو، تم مذہب کے بیس پہ کیوں نہیں لڑتے ہو؟ میرے بھائیوں، سنیت مظلوم ہے، ہمارے خدا کی قسم پاکستان کے سارے قریبیوں دے شیعہ لے جائیں، ہمیں اتنا دکھ نہیں ہے جتنا دکھ ہمیں اس بات پر ہے کہ کیا ہمارے ملک میں پیغمبر کے صحابہ لوارث ہو گئے؟ ازواج پیغمبر اس قدر لوارث ہو گئی کہ شیعہ لمبی لمبی زبان نکال کے پیغمبر کی ازواج کو یہ سب کہنے کی جرات کر گیا؟ وہ کہتا کیا ہے؟ کہتے سنیو تم ایسا کو عورت سمجھتے ہو یا بانگری؟ میرے بھائیوں، کیا کیا حقائق تمہارے سامنے جا رہے ہیں؟ آج ہم عظمت صحابہ بیان کرتے ہیں، ہمیں شرم آتی ہے، ہم پیغمبر کے صحابہ کی عظمت کے ترانے گاتے ہیں،
پیغمبر کے صحابہ کے تقدس پر، ان کی عظمت پر، شرافت پر، ناموس پر حملے ہو رہے ہیں، ہم ٹیسٹ سے مت نہیں ہوتے. اوے میٹھی میٹھی عظمت صحابہ، صدیق کے فضائل سن کر، فاروق کے فضائل سن کر، اپنے کانوں میں رس بھری آواز ڈال کر خوش ہو کے گھروں میں سونے والوں، اگر تمہیں فضائل اچھے لگتے ہیں تو ان کے خلاف جو بکواس ہے اس پر دل تمہارا کیوں نہیں کھلتا؟ تمہیں رات کی نیند کیا ہے؟ تم چار کی نیند کیا کر سکتے ہو؟ بتلاؤ کل قیامت میں پیغمبر کو کیا منہ دکھاؤ؟ سپاہی نامہ یہ آج تک کی ہے کہ چند روزہ دنیا کی زندگی چاہے کانٹوں کی تیز پہ گزرے، چاہے زندگی کے یہ لمحات گھر میں گزرنے کی بجائے قید خانے میں سراخوں کے پیچھے گزر جائے، چاہے ہمارے سینے پسٹل سے، چاہے ہمارے سینے بندوقوں سے، کلاشن توپوں سے چلنی چل دیا جائے، کانٹوں پہ چل جائیں گے، ٹوٹ پہ ہاتھ میں ٹوٹ جائیں گے، دفتر رات پہ لگ جائیں گے، وطن چھوڑ جائیں گے، آزادی کی دولت کو ہاتھ سے دائیں کر دیں گے، لیکن پیغمبر کے بھاپا کا دامن نہیں ہے. میرے بھائیوں، میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. آپ میں سے نئے لوگ کہیں گے کہ مولوی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، مولوی ہمیں لڑاتے ہیں، مولویوں نے خود کیا کیا ہے؟ آؤ، ہم وہ لوگ نہیں ہیں، ہم تو وہ ہیں جو اس کارواں میں چلے تھے، آج جہاں پہنچے ہیں. ہم تو اپنے دو قائد شہید کروا چکے ہیں، ہم تو حق نواز جیسا شہید انسان شہید کروا چکے ہیں، ہم اشار القاسمی جیسا انسان جو ایم این اے تھا قومی اسمبلی میں پہنچا، تمہارے ایم این اے بھی گئے، تمہارے ایم پی اے بھی گئے، ایک ایم این اے سنیت کے نام سے جھنگ سے پہنچا تھا، دو مہینے اسمبلی میں رہا، آؤ ہم تمہیں کیسر دیتے ہیں. اور اسمبلی کی تقریر سنو، 35 منٹ اس ایم این اے نے اسمبلی میں کھڑے ہو کر سنیت کی مظلومیت کو بیان کیا، سنیت کے مطالبات پیش کیے، پیغمبر کے صحابہ کی مظلومیت کو، ازواج رسول کی مظلومیت کو، پیغمبر اسلام کی داس کی مظلومیت کو بیان کر کے اس نے کہا تھا، پاکستان کے سربراہوں تمہارے لیے تو قانون ہے، کوئی قید اعظم محمد علی جناح کو گالی دے قانون حرکت میں آتے، علامہ اقبال کو گالی دے قانون حرکت میں آتے، نواز شریف کو گالی دے قانون حرکت میں آتے، غلام اسحاق خان کو گالی دے قانون حرکت میں آتے، اسمبلی کے ممبروں مجھے بتلاؤ کہ پیغمبر کے صحابہ کو گالی دینے سے قانون حرکت میں کیوں نہیں آیا؟ اس نے یہ کہا اسی چہرے کی تلاش میں، اس کو بھی چھلنی کر کے گولیوں سے شہید کر دیا گیا. ہم جس راہ پہ چل رہے ہیں، ہم 60 سے زیادہ اپنے کڑیل نوجوان شہید کے واسطے ہیں، یہ قافلہ ہے چل رہا ہے، اور کوئی مقصد نہیں، کوئی مطلب نہیں. ہم ایک بات جانتے ہیں، اگر ہماری کوششوں سے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی، ازواج مطہرات کی عظمت کا، تقدس کا، شرافت کا پاکستان میں قانون بن جائے، تحفظ ہو جائے، ہمارے پاس کل قیامت میں کوئی نیکی نہیں. تحجد ہم نے نہیں پڑھے، متقی ہم نہیں، سب زندہ دار ہم نہیں، ہمارے پاس کچھ نہیں. اتنا ضرور کہہ دیں گے، میرے رب تیرے نبی کے صحابہ کے لیے، تیرے دین کے پروانوں کے لیے، تیرے دین کے کاستوں کے لیے یہ قانون بنوا لانا تھا کہ اگر کوئی کتا ان کے خلاف پہنچتے اس کے لیے سزا سنائے موت. یہ ہمارا موقف تھا، یہ ہمارا پروگرام تھا جسے عظمت صحابہ کے نام سے ہم بیان کرتے ہیں. عظمت صحابہ کا معنی یہ ہے، صحابہ کی عظمت اسے بیان کرو. ہم صحابہ کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے صحابہ کی مظلومیت کو بیان کرتے ہیں. سنیو، اگر صحابہ کی عظمت کو مانتے ہو تو ان کی مظلومیت کے خلاف آواز بلند کرو، تاکہ ان کے کوئی شخص ان پر ظلم نہ کر سکے. میرے بھائیو، یہ ہمارا پروگرام ہے، ہم گلی گلی، کریا کریا، بستی بستی، شہر شہر، چرائے چرائے اسے بیان کرتے ہیں. بیان ختم ہوتے اس کے بعد آپ حضرات سے کہوں گا، یہاں جامعہ حسینیہ مسجد، آپ وہاں وضو کریں گے، ہم بھی وضو کریں گے، پر امن طریقے سے نماز پڑھیں گے، عشاء کی نماز ختم ہوگی پھر آپ حضرات پر امن طریقے سے بغیر شور شرابے کے، رات کا وقت ہے، لوگ سوئے ہوئے ہیں، بغیر نعرے کے پر امن طریقوں سے اپنے اپنے گھروں میں تشریف لے جائیں گے. آپ اس کا وعدہ کرتے ہیں؟
نعرہ نہیں لگے گا, جلوس نہیں ہوگا, کوئی کسی قسم کا دعا کرتے ہیں, نماز پڑھیں گے. نماز پڑھنے کے بعد اپنے گھروں میں سب ساتھی چلے جائیں گے تاکہ انتظامیہ کو, علاقہ کے لوگوں کو پتہ چل جائے کہ ہم پر امن طریقے سے اپنا پیغام پھیلاتے ہیں, ہم پر امن طریقے سے لوگوں کو اپنی بات سناتے ہیں. جو سنتا ہے اس کی مرضی, نہیں سنتا اس کی مرضی, ساتھ چلتا ہے اس کی مرضی, نہیں چلتا اس کی مرضی. واخر دعوانا الحمدللہ. 12 مئی 1991 بعد نماز مغرب سرجانی ٹاؤن کراچی میں عظمت صحابہ کانفرنس کے اجلاس کا خطاب فرما رہے تھے حضرت مولانا محمد اعظم صاحب طارق نائب سرپرست اعلی سپاہی صحابہ پاکستان.